सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے دس محرم کو پڑھیں اور دس حاجتیں پوری انشاءاللہ آئیے جانتے ہیں اس ویڈیو میں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے ناظرین آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ دس محرم والے دن آپ کون سا ایسا عمل کریں جس کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کی دس حاجتیں پوری فرمائیں گے بہت آسان سا عمل ہے یہ عمل کرنے کے لیے ہر مسلمان کو اس کی اجازت ہے اور پاک صاف ہو کر اس عمل کو کریں یا ناصرو یا عزیزو یا مغنیو یا صمدو 111 مرتبہ یا جتنا ہو سکے اول آخر درود پاک ابراہیمی 10 مرتبہ پڑھیں اور اللہ سے دعا مانگیں دین اور دنیا میں ترقی ہوگی اولیاء کا قرب ملے گا عبادت میں دل لگے گا سنت کی طرف رغبت ہوگی ہر کام میں فتح و نصرت ملے گی دشمنوں پر غلبہ رہے گا رزق کے اسباب پیدا ہوں گے قرض سے جلد چھٹکارا ملے گا بیٹیوں کے رشتے ملنے کے اسباب پیدا ہوں گے مختصر عجیب و غریب فوائد حاصل ہوں گے انشاءاللہ اس عمل کو خود بھی کریں اور اپنے تمام مسلمانوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں تاکہ آپ کے ساتھ ان کا بھی بھلا ہو سکے جزاکم اللہ خیرا کثیرا اللہ تعالی ہم سب کو دینی مسائل کو سیکھنے سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین دینی معلومات کو آگے پھیلائیں اور صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں جزاکم اللہ خیرا کثیرا اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کمنٹس اور سبسکرائب ضرور کریں آپ کی محبتوں کے منتظر اونلی فالو اسلام چینل اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ